السلام علیکم، میں ملک سہیل، تساں دے ساڈا یوٹیوب چینل ملک سہیل افیشل. امید کے نا سب دے ٹھیک ٹھاک تو خریاں نا سو تو تو اج دا تے خوش تھیا کر ہک تا روز ٹائم بنن والے روز آ ایک شام تھی وانا لیے روز کیو تھے بھئی مزے دی گل ہے جو میں چاچے گدے نواں ٹیکٹور چوی ماں ڈالو زیرو میں پترے چلے آدھے ہوں اتنے آسی چونک تے تھی میں تھوکو دکھے نے ویزٹ ہوں کرے نہیں اللہ سو حال ہے بدی اتھا بھائی میں سڑک نہ ہولے ڈاڑے بہن یا نہیں ہے ویزٹ بھائی جو ہولی ہولی بدھاڑی ہو یا مت مسجد کے لئے مسجد بن رہی ہے تو یہ کٹے پین دا فرش پوسی مسجد دا اگو بہن یا میں ٹیکٹر دی پکا زیرو اصل ٹیکٹر آنا پائے آج میں کراچی چولا آئی تھا ہی لت تھے آورے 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 گھام چورے ڈولو نا پہلے پہلے سمائے ونیو دوستو آورے پچھو ہونے تو بیک کیمرے تھے صحیح سی دکھینے دیکھا کا زیرو سارا ٹیکٹر آ گئے آورے تھا نا ٹیکٹر ہائے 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 کا زیرو ٹیکٹر ٹیکٹر کھار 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 جو کھاتا ہے جالا چینڈ لگتا ہے چینڈ لگتا ہے جنی میں اپنیل ماری آن دے آج کراچی جو ہی ہے آپ کو دکھاتے آئے ادھر کیا ہاں ہاں جنا ڈرائیور باندھا پہ کو بلے دے پہ خوشی نہیں گھر میں دے پا مزے مزے شوبھا شوبھا تو نہیں مزے چاندنی ہوں گراج کھڑ چکے یعنی کہ جگ جو کھڑے نے سر شٹر لوے دے پے کو کڑیا نہ ہوے نہ اج باو اج با کھولے مجید دا نہیں کیسے متا نہیں کہ مجید دا کھول نہیں ہوے نا پاکڑ ہے نا چڑھی کیا کر رہی ہے پوسٹر پوسٹر نہ لکھی مرے گال